سبحان اللہ، اپنی سند کے بغیر ہی نہ کرو مہربانی. مدینے وچ بچے بنیا آزاد بلال دے میں صرف ایک گھنٹہ پڑھنے اگر برداشت کر سکو تو کرنے بس میں پہلے آ کے بیٹھا. بلال جی ڈپٹی آئی ہری نواز پنتنی سائی بلال پاک جی ڈپٹی آئی میرا بچہ مدینے وچ جنیا بلال کمچ باغ دیا جناب تور زارا شہزادا حسین ڈپٹی جی سرکار صاحب ابن عاشقن اور سن سن ذکر ہو سکے بس وقت ان شاء اللہ جو سپیکر صاحب ریتا دول کے موقع پہ دو گھنٹے بعد سو سکو سبحان اللہ. آج چلے دل کی جسوں دے میرے شہزادہ نبی دا شہزادہ علی دا نور نبی بطول زارا دا جگر گوشا دھرتی تے آئے مار والے بلال نے ایمان دیتے ہجے تخلیق کائنات ایمان اولین آخرین اولین تاخرین دے سردار میری مراد رحمت للعالمین خاتم النبیین رب جل جلال دے محبوب کن مبارک جہان مصطفیٰ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری کون انسان جن کل جوان نبی دا امام لے سبحان اللہ نبی آدھے دلی تھی گئے نہیں پڑھتا جی میں تو آدھے میں کہنے آدھے تارے کو بلوے سا بند میں کون دینی میں حدیث سے رٹی بتا خوراک کئی کو بابا گھٹی دے وے کئی با بچہ بھمے نانا گھٹی دے وے کئی با بچہ بھمے چاچا گھٹی دے وے ماما گھٹی دے وے پر قربان حسین دی منزل تے مقام تے شان قربان جلو حسین آئے جو بھی پہلی خوراک لیاب دہان محمد مصطفیٰ مجموعوں کو بناون خطیب تو کم نے سنن والا ایمان والے کا کم محبت والا محبت بات نہیں بنتی بات بنتی ہے سبحان اللہ. ختم پڑھ دوں لنگر کھم گو انشاءاللہ. اے قبولیت واسطے سجاد سے دیمہ دی قبولیت واسطے اے شہزاد کائن دے ذکر ضروری شاید کوئی ایسا عمل نہیں کوئی ایسی نیکی نہیں کوئی ایسی بچت نہیں میری رنگی بارگاہ پیش کر سکوں اصل قدم نہ شاید
اللہ فرمائے دے تو نے عمل کو رکھا یا تو نے جمع چھوٹے او حسین جو بھی زیارت واسطے اللہ دلی سبحان اللہ سبحان اللہ او دھرتی مدینہ علیہ دی او دھرتی میری دھرتی وجہ تخلیق کائنات رحمت للعالمین دے قدمائیں بہت سارے وعدہ شرف اگر حضور ہی دھرتی دے آنے نا پاکستان دی اللہ دی قسم خدا ہی دھرتی دے قسم اچھا اگر سیاں آنے نا نہیں سیاں گھر دھرتی دے گھر گھر فرمے دے کر چاہے رب دھرتی دا قسم لیکن مدینے دی دھرتی مکے دی دھرتی دا خدا قسم کیوں چاہتے ہیں او دھرتی حسین کھید دے دے مدینے دی گلی ہے سرار حسین کئی دے مبارک نبی دا ایمان میں عمر دی دید پر یہ ہے لوگوں دیکھو سواری دا دی سوڑی سائی بنا رہے سواری دا دے دتا سوار سبحان اللہ قربا حسین تیری عظمت عمر پاک اگری مال غنیمت بدو پنتنی سن مال غنیمت بدو سین کرنا عبداللہ پتری حضرت عمر سید عبداللہ بن عمر صحابی پانچ سو وظیفہ ماہانہ حسین کو ایک ہزار ماہانہ وظیفہ شہزادی امیر المومنین دا پتری بول پائے میرے کو پانچ سو حسین کو ایک ہزار اس کی گرمی ہو سیدھا اللہ ذکر حسین پر سمجھا بل کربلا دل سمجھ کے عشق کی گرمی ضروری ہے جب عشق مرکز پہ آ گیا خود بن گیا حسین تیوں پہ چھا گئے چلو عید ہے جب اقبال کے انسان کو پیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین سلامت رکھیں میرے واسطے پنچ حسین واسطے ایک ہزار فرق کیوں ہم آپس کھڑ کے عمر جواب دیتے سر سے نبید جسم دے اجزا خود خیر رسول سے حجل کا خبیر اللہ حضرت بریلی عقیدہ نظرانہ عقیدت پیش کی تے بار گئے امامت خود خیر رسول سے ہے خود خیر رسول سے میرا حضور دا خود خون خیر رسول سے ہے دل کا خمیر اس بے تین بے لاس دینت بے لاکھوں سلام دینت تے مٹی تے جائے مٹی وجید مصطفیٰ بنی ہے وجید وجہ حسین بنی سبحان اللہ اے گل دل میں پر پردا کتا کو تقریر ہے چھنا مل سن اے اللہ پاک میرے دل سے دینے کے نپڑ گا دیکھ نبی دے وجود مبارک دا حصہ چک کیا تھا نالا جلے منہ دے ہوئے چکو ہو حسین نبی دے وجود جس میں اطحر متحر پاک دا حصہ ہوئے نبی دے جگر پارا ہوئے جگر دا ٹکڑا ہوئے تو اندازہ فرماؤ
عمر كاكي عمر عبد الله عبد الله سونا مت کو وظیفہ گھٹ پہ دینا حسین کو بھی آتا لیکن ہے دس حسین دیا نانا تیرا نانا ہے تدس حسین دیا نانی تیری نانی ہے تدس حسین دیا بابا علی مرتضی تیرے بابا ہے تدس حسین دیا اما بطول زارا تیری اما ہے تدس عبداللہ تو قرار بھی حسین نال کرن میرا نبی دے جس میں تر دے حصہ بنتن سی جتا حضور دے جس میں اتحر مدی قبر انور مصطفیٰ قبر النبی حضور دے جس میں اتحر جنے جگہ پر لگ گئے فلنہا افضل من القعبہ علماء لکھے فلنہا افضل من العرش رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء السنہ اور پتہ لگے شہید اکبر جتھا لگ بنے جتا شہید قدم لگ ہوں گے رب لا اقسم بے حاصل بلا تو میں کوئی دھرتی بھی قسم انہا پاس محبت ہو سی تو میں پرسان انہا پاس محبت ہو سی تو میں نہیں پڑی گا یہ نہیں پڑی گا بابا انہا پاس پیار محبت کیوں دیکھو نبی دے قدم لگے رب حمال لا اقسم بے حاصل بلا دے یہ دھرتی پاک قسم جتا قدم لگے رب لا قسم چاہے قرآن جو قصہ ہے خضر تو موسیٰ علیہ السلام دا ایک بستی ایک بین انہا جو دیوار کھڑے پڑے بھی ہم دیوار انہا کی واہ واہ موسیٰ علیہ السلام انہا چاہ پان بھنی پوچھا تو شاہ دیوارا کھڑے پڑے بھی تو شاہ بولو میں کسا پڑے نہیں پڑتا ہوں کسا میں آج جنہوں نکتا انہا چاہ پان بھنی پوچھا تو شاہ دیوارا بس محسرین لکھدو نئی پسٹی چو قرآن ادو کانا ابو ہما صالحا نئی پسٹی چو نے بابا نئے کئی تو خضر پاک حکم ہویا وہ پسٹی دو تو دیوار بڑھاو چا تو وہاں زمانہ پینک تہن کہنا خزانہ بابا دفن کر گیا جلے جوان تھی سن جدین بچہ سدا سن اور توجہ ہے تو میں اٹھائی ہمیں ہاں میں اٹھائی ہمیں نبی کے قرآن فرمایا امام زین العابدین سجاد بیمار علیہ السلام فرمائن اے تنبے کئی حکر اور نامی پیسٹ جنبے کئی اصد سید المرسلین دیا رات سمجھنی ہے بولو امام سجاد علیہ السلام فرمایا اتبہک نیکی یا کوئی بہک نکھرا چالی سال ہوں گر دیا چالی سال اپنے صبر کو اپنے پتر کو لیکن اتھاری دا گھرانا نبی دا گھرانا اتھارا نفوس قدسیہ ربل آبان انشار حسین دنال ٹوٹل ملو بہتر ایک روایت بیاسی اور یزیدی کم تو کم 3000 کربلا امام دے رضایا دو محرم کو نمین بنا کے کر بے بلا
فرمایا ہی زمین میری مت پر گائے شہادت گائے میں گناہ چلندر سال پہلے فرمایا جلا میں گنیا ہم اور کہانی شروع تھی کہ میں کربلا آ گیا جلا میں گنیا ہم میرے نانا پاک کو جبریل آ کے مبارک بادی دیتی نال شہادت کی خبر دیتی ولن مسلم مومن دی اما کو کربلا دی مٹی دیتی فرمایا اے مومن دی اما مٹی کو شیشے وچ بند کر کے سنا کے رکھو اذا تحملت حال التربت دم جلا مٹی بدل بننے سالانی سمجھ بننے ان بدی الحسین رکھ لو بے افضل راگ بشتر فراد یکا